السلام علیکم فرینڈز، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ایک اور بہترین قسم کی اپڈیٹ۔ اپڈیٹ پر جانے سے پہلے وہ لوگ جو نیو ہیں میرے چینل کے اوپر، وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ جو بھی میری نیو ڈے فوراً اس کو جوائن کر لیں۔ تو چلتے ہیں اپڈیٹس کی جانب۔ $50 ایس اے ٹی کوائنس، یہ ویڈیو میں نے بنائی تھی 28 اگست 2019 کو، ٹھیک ہے، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو 15 ویوز آئے ہیں، تو جن لوگوں نے اس کو جوائن کیا ہے اس ایئر ڈراپ کو، تو بہت بہت مبارک ان لوگوں کو۔ کوائنز ہمارے ERC20 والیٹ پر ریسیو ہو چکے ہیں، تو کائنڈلی آپ لوگ اپنے ERC20 والیٹ لازمن چیک کر لیں کہ آپ لوگوں کو کوائنز ملیں یا ہیں یا نہیں، کمنٹ میں آپ لوگ لازمی بتائیں۔ تو میں آپ لوگوں کو بار بار کہتا ہوں کہ آپ میری ویڈیوز وغیرہ چیک کیا کریں اور فوراً ان ایئر ڈراپس کو جوائن کریں جو میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ میری کوشش ہوتی ہے کہ کوائنز ہمیں جلد از جلد ریسیو ہوں۔ تو یہ 28 اگست کو ہم نے جوائن کیا تھا اور آج ہے لگ بھگ سپٹمبر، تو ہمیں ریسیو ہو چکے ہیں کوائنز ہمارے اور کافی جلدی ریسیو ہوئے ہیں۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں، جو کہ بہت جلد میں اپڈیٹ کروں گا اس کو۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔